Azari Network Punjab New Nats Takrir Munkabat सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात गिरामी, आइए सबसे पहले हम और आप आकाए नामदार, मदीने के ताजदार, सैयदुल अबरार, मालिक मुख्तार, हम सब के आका, हम सब के दाता, नूरे मुजस्सम, सैयद आलम, रहमत आलम, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुक़द्दसा में दुरूद पाक का हदिया निछावर करें और बावाज़ बुलंद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। माइक सही करो इसको। ओ माइक सही कीजिए। माइक हज़रात, बहुत अदब व एहतराम के साथ हम यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है। अल्लाह ताला हम तमाम के बैठने को कबूल फरमाए। मगर बड़ा अफसोस हो रहा है कि कुछ लोग वहाँ पे ठहरे हैं, कुछ लोग यहाँ पर बैठे हैं। बेहतर होता कि आप ये खाली जगह को पुर कर लेते तो रहमत का छींटा जो है ना आपके सरों पे ही पड़ता। क्योंकि जो जितना करीब वली से होता है, वली भी उसके उतना करीब हुआ करता है। और ये मैं सिर्फ हवाई बात नहीं करूंगा। कुरान मजीद में अल्लाह कहता है कि जो जितना वली के करीब होगा, जितना भी वली के करीब होगा, वली उतना उससे ज्यादा करीब होगा। आज अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी की बात है कि मौला ताला ने हम तमाम को हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह के उर्स मुबारक के मौके पर यहाँ बैठकर उनका सदका लेने की तौफीक अता फरमाई है। यही वजह है कि हम हर साल इस उर्स के मौके पर जिस भी हैसियत की जो चीजें होती है, दामे दिरहमे सुखने, कोई बोल करके फैज लेता है, किसी के पास अल्लाह ताला ने माल अता फरमाया है तो इनके उर्स में लगाकर अपने माल को देकर के नेकियों कमाने का जरिया बनाता है। तो बहुत मुबारक है हम तमाम लोग कि अल्लाह ताला ने इन वली के सदक़े तुफैल में हमारे कुछ माल को नेक कामों में खर्च करने की तौफीक अता फरमाई है। वरना तो हमारा हाल ऐसा हो चुका है कि साल भर हम न जाने कितने माल कभी सूद के जरिए, कभी हराम के जरिए, कभी किसी को धोखा देकर, कभी लूट कर ये खाते नजर आते हैं और एहसास भी नहीं होता है कि हम उस माल को खा रहे हैं तो वो माल हलाल है या हराम है। एहसास भी नहीं होता। लेकिन हम आज यहां पर जो बैठे हैं ना, सिर्फ ये ज़हन में लेकर बैठे हैं कि ए अल्लाह, आज तक हमने जितने भी गुनाह किए, बाबा फरीद को गवाह रखकर
ہم تمام تیری بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتے ہیں کہ ہر اس کام سے بچیں گے جس سے تو اور تیرا رسول راضی نہ ہو. کوئی آمین نہیں کہے گا. اگر ہم بولیں گے کہ لو 1000 روپے یہاں پر بٹ رہے ہیں حرام کے، تو سب دوڑتے چلے جائیں گے. لیکن اگر ہم یہ دعا کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حرام کھائیں گے ہی. ایک منافق نبی کی بارگاہ میں آیا. کس لیے آیا؟ کہ آج دیکھیں گے کہ نبی کو میرے بارے میں کچھ معلوم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. مگر وہ آقا تھے، وہ آقا تھے جس کو اللہ نے کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے سارے علم عطا فرما دیا تھا، سارا علم عطا کیا تھا. آزمایا. جب وہ منافق آیا تو آنے کے بعد آزمانے کے لیے آیا. نبی کریم نے ابھی خطبہ شروع نہیں کیا اور کہا اے منافق تیرے دل میں کیا سوال ہے پوچھ، یا تو پوچھتا ہے یا میں بتاؤں سوال بھی کیا ہے جواب بھی کیا ہے. یہ ہے نبی کا اختیار. نبی کے امتی ہیں نا ہم، ہے کہ نہیں؟ اور یہ عقیدہ ہے اہل سنت کا کہ اللہ کے نبی اپنے تمام امتیوں کے دلوں کی دھڑکن کو بھی جانتے ہیں. یہ عقیدہ کسی بازار کی کتاب میں لکھا ہوا نہیں، بلکہ اللہ کے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول ہمارے دلوں کی دھڑکن کو بھی جانتے ہیں. اور جب دھڑکن کو جانتے ہیں تو آپ جو سوچ رہے ہیں وہ سوچ کو بھی جانتے ہوں. جو بیٹھے ہیں یہاں پر جس نیت سے اس نیت کو بھی جانتے ہوں گے. تو جب اس نیت کو جانتے ہیں تو نبی کو گواہ رکھ کر کے آپ نے اگر اچھے کام کی نیت کر لی تو اللہ تعالیٰ تو ضرور اس کام کو قبول کرے گا. کرے گا نا قبول. اور جب کرے گا تو اچھے کام میں اگر زمزم کا پانی ہو، ایک بیرل، اس میں ایک قطرہ شراب ملا دو، وہ پانی پاک رہے گا ناپاک رہے گا؟ بولو بھائی، زور سے ذرا مجمع سے آواز آئے. ناپاک رہے گا نا. یہ 3 دن کا عرس منایا جاتا ہے، اور یہ عرس یہ کسی عام ولی کا نہیں، صوفی باصفا کا عرس ہے، جن کے اوپر ولایت کے دروازے ایسے کھلے ہوئے ہیں کہ ظاہری آنکھوں سے جتنا ہم نہیں دیکھ سکتے، باطنی آنکھوں سے 70 گنا زیادہ دیکھا کرتے. 3 دن کا عرس. آپ اندازہ لگاؤ، ایک زمزم جو نبیوں کی ایڑیوں سے بنا ہوا ہے، اللہ نے اس میں شفا رکھی، اللہ نے اس میں برکتیں رکھی، لیکن ایک قطرہ شراب کا ڈال دو، ناپاک. اب وہ قابل استعمال نہیں رہا. اب جب ایک قطرہ شراب کا پڑنے سے ناپاک کیوں؟ اس لیے کہ شراب اللہ نے حرام فرما دیا ہے نا. شراب اللہ نے حرام فرما دیا. اب ذرا بتاؤ، عرس میں فاتحہ دلاتے ہیں جائز، شیرنی چڑھاتے ہیں جائز، پھول چڑھاتے ہیں جائز، تقریر کرتے ہیں جائز، آپ سجادہ نشین جا کر دعا کرتے ہیں جائز، ہر قسم کی زیارت کرتے ہیں جائز، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں جائز، نعتیں پڑھتے ہیں جائز، تقریر سنتے ہیں جائز، قرآن پڑھتے ہیں جائز، اللہ کے نبی کا ذکر کرتے ہیں جائز. یعنی یہ تمام جائز کام جو عرس میں اللہ کے نبی نے بتایا، اب ان سے اللہ ہمیں برکت دے رہا ہے، فضیلت دے رہا ہے، تقوی دے رہا ہے، گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ بتا رہا ہے کہ اے لوگو، اگر تم اپنے دل میں گناہ رکھ رہے ہو، ولی کی بارگاہ میں جاؤ، قرآن پڑھ لو، تیرے گناہ مٹتے ہوئے چلے جائیں گے. ولی کی بارگاہ میں جاؤ، نگاہ کر لو، تیرے گناہ مٹتے ہوئے چلے جائیں گے. ولی کی بارگاہ میں جاؤ، ادب سے بیٹھ جاؤ، تمہارے گناہ مٹتے ہوئے چلے جائیں گے. یہ ایک دن انسان کر لیتا. پہلے دن آپ نے کیا، الحمدللہ قرآن خوانی ہوئی، فاتحہ ہوا، درود ہوا، ذکر ہوا، اذکار ہوا، ولی کی برکتیں آپ نے لیا. پھر دوسرے دن آپ نے ناچ باجا اور ڈھول اور تاشا اور قوالی سے اس کو برباد کر دیا. جب ایک زمزم کے پانی میں ایک حرام قطرہ ملا دینے سے اب وہ زمزم زمزم نہ رہا، تو اسی طرح اے ادونی کے غیور مسلمانوں، جس طرح
زمزم اپنی حقیقت کو حرام چیز کے ملا دینے سے اس کی حقیقت بدل جاتی ہے، ایسے ہی عرس کی حقیقت کو اگر تم نے قوالی اور ڈھول باجے سے نکال دیا تو یہ عرس کی حقیقت تمہارے اوپر رحمت نہیں بلکہ زحمت بن کر آئے گی، تم برکت نہیں بلکہ تم اپنے سینوں میں نقصان اٹھاتے ہوئے نظر آئے گے۔ آج ہم سوچتے ہیں کہ عرس میں فائدہ لیں، عرس سے برکتیں حاصل کریں، مگر کہاں ہے وہ مسلمان؟ 3 دن میں ایسے فساق اور فجار کو جن کے نہ چہرے پہ داڑھی ہے، نہ آنکھوں میں نور ہے، نہ دل میں سرور ہے، نہ ولیوں کی محبت ہے، ارے تم جیسا بولو گے وہ بندر کی طرح ناچے گا کیونکہ تمہارے پاس پیسہ ہے۔ تو اس سے اچھا یہ ہے کہ ان کو نچانے سے بہتر کوئی ایسے کو بلاؤ جو تمہاری شوق پیدا کر سکے۔ کیوں عرس کو بدنام کر رہے ہو؟ آج اسی وجہ سے ہم پر وہابی اور دیوبندی مسلط ہو رہے ہیں۔ آج ہم غیر شرعی کام عرس میں کرتے ہیں، ہمارے نوجوان کو گلیوں میں وہ وہابی پوچھتا ہے کہ یہ کہاں سے ثابت ہے، ارے تم چھوڑ دو اس کا منہ بند ہو جائے گا۔ آج میں نے آیت کریمہ پڑھی، غور کرنا، کسی کے دل میں برا لگ رہا ہوگا، مجھے اس سے پرواہ نہیں ہے کیونکہ میں حق بولتا ہوں، کسی کے ٹکڑوں پہ پلنے والا نہیں، قوال کی طرح کہ 90,000 لے کر چلا گیا۔ میں بابا فرید کا ایک غلام آپ کی بارگاہ میں یہ عرض کر رہا ہوں، آج سے یہ وعدہ کرو کہ ایسے بے حیا قوالوں کو نہ بلانا جس سے تمہارا ایمان برباد ہو جائے۔ مگر آج سننے میں یہ آیا ہے قوالی ہوگی تو چندہ دیں گے، لا حول ولا قوت۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ٹکٹ بانٹ رہا ہو کہ جہنم کی ٹکٹ یہاں ملتی ہے تو آپ 50 روپے میں خریدنے جائیں گے؟ کوئی جنت کی ٹکٹ بانٹتا ہو تو آپ کو تو جانا ہوگا۔ غوث پاک نے جنت کی ٹکٹ بنائی تھی، غوث پاک نے جنت کی ٹکٹ حضرت خواجہ غریب نواز کے ذریعے بانٹی تھی۔ کہا تھا معین الدین، ایک بات راز کی بتاتا چلوں، کہا حضور بتائیے تو صحیح، کہا کیا؟ کہا یہ کہ یاد رکھ آج جو میرے پیچھے فجر کی نماز پڑھے گا وہ جنتی ہے۔ مگر ایک بات سننا معین، اگر کوئی کسی کو بتائے گا تو جہنمی ہے۔ حضرت خواجہ بھی تھے، چشتی سردار وہاں قادری سردار۔ حضرت خواجہ نے سوچا میں تو جہنم میں چلا جاؤں گا لیکن میری وجہ سے کتنے لوگ جنتی ہو جائیں گے۔ اعلان کر دیا، گھر گھر جا کر کے بتایا، اے گھر والوں جنت کی ٹکٹ بارگاہ قادریہ سے مل رہی ہے، لے لو، قادریہ سے مل رہی ہے، لے لو۔ میں یہ واقعہ کو ذکر کرنے کے بعد میں آپ کو دلیل بھی دوں گا تاکہ کوئی بدعقیدہ تمہیں گلیوں میں سوال نہ کرے کہ مفتی صاحب آئے بول کر چلے گئے۔ قرآن بتاؤں گا تجھے، کہا قادری دربار سے جنت کی ٹکٹ بٹ رہی ہے، لے۔ اللہ اکبر، ادھر غوث اعظم ہیں، جب فجر کی نماز کے لیے مصلی پہ جاتے ہیں سلام پھیرنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ پورا بغداد میرے پیچھے آیا ہوا ہے۔ آہا، قربان جاؤ، اللہ اکبر۔ جب نماز پڑھانے کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز علیہ الرحمت و رضوان کو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے بلایا، کہا معین یہ تو تیرا ہی کام لگتا ہے کیونکہ میں نے تو تجھے ہی بتایا تھا۔ کہا حضور گستاخی معاف ہو، یہ میرا ہی کام ہے کیونکہ میں نے بتایا۔ کہا معین تجھے معلوم نہ کہ میں نے کیا کہا تھا؟ کہا حضور سب معلوم ہے لیکن آپ نے یہ بھی کہا تھا جو میرے پیچھے نماز پڑھ لے گا۔ میں نے بھی آپ کے پیچھے نماز پڑھ لیا ہے، جب تک بول رہا تھا اس وقت تک تھا، لیکن آپ کے پیچھے میں نماز پڑھ لیا، جنتی بن گیا۔ اب آپ
आपको बता दूं, कई जमातें हैं, कोई तबलीगी जमात है, कोई अहले खबीस है, कोई अहले हदीस है, सब जमात है। अगर कोई बंदा है, मैं आ रहा हूं, मगर यहां पर जितने भी लोग हैं ना, बस मैं एक बात ज़हन में रखना, वली की मोहब्बत को जब तक मेरी तकरीर हो ना, अपने दिल में समाये रखना, क्योंकि हदीस पाक में है कि जो इंसान किसी वली की तरफ अपना लौ लगाता है ना, लौ का मतलब समझते हैं, ध्यान लगाता है ना, तो अल्लाह उसके दिल में 70 जो पर्दे होते हैं ना, दिल के कितने पर्दे होते हैं, ये अहले खबीस नहीं समझेंगे। 70 जो पर्दे होते हैं ना दिल के, वली की तरफ ज़हन लगाने से अल्लाह वो 70 पर्दे को खोल देता है। और जब 70 पर्दे को खोल देता है ना, तो हर एक पर्दे पर 70,000 फरिश्ते उसके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। ये वली की तरफ सिर्फ ज़हन लगाने वाले की बात है। हम गुनहगार, यानी हम अगर गुनहगार है ना, हम लगाएं तो हमारे लिए जो 70 पर्दे हैं वो अल्लाह खोल देता है। अंदाजा लगा कि जब गुनहगार के एक वली की तरफ निगाह करने से 70 पर्दे खुल जाते हैं, तो वली अगर खुदा की तरफ निगाह कर दे तो कितने पर्दे खुलेंगे। इसीलिए गौसे आजम ने कहा, क्या कहा था, ऐलान सुन गौसे आजम का, कहा बचपन का जमाना है, छोटे हजरत खिज़्र हजरत गौसे पाक की बारगाह में आए, बैठ गए, कहा गौसे आजम तुमको क्या महसूस हो रहा है। कहा मैं जब ऊपर देखता हूं तो लौह में जो कलम चलता है ना, मैं उस कलम के लिखने की भी आवाज को सुना करता हूं। और एक बात ज़हन में रख, गौसे आजम ने कहा कि मैं अल्लाह के तमाम आलम, सिर्फ जमीन नहीं का, जमीन नहीं का, आलम, ये जमीन तो एक छोटा सा है, इससे भी बड़े बड़े बहुत है। गौसे आजम ने कहा कि मैं अल्लाह के तमाम आलम पर ऐसे ही तसर्रुफ करता हूं जैसे कि एक चुंटी मेरे हाथ पर रेंगती हुई नजर आती है। वो रिवायत अलग है जो देखता हूं, वो अलग रिवायत है, मगर ये रिवायत अलग है कि जिस तरह एक हाथ पर चुंटी रेंगती है और उसको आम इंसान देखता है कि कैसे रेंग रही है, तो मेरी आंख वो है कि अल्लाह ने सारी कायनात जो बनाई है, ये अब्दुल कादिर सारी कायनात को ऐसे देख रहा है जैसे कि हथेली पे चुंटी रेंगती हुई देख रही है। ये है मकाम तसर्रुफ गौसे आजम का, है ना। बात समझ में आ गई? वली का इश्क आया ज़हन में, आया कि नहीं? जरा पीछे से भी आ गया ना। मैं सिर्फ इश्क लाने के लिए ही बोल रहा था, अब मैं तकरीर शुरू करूंगा। अल्लाह ने कुरान में कहा, ज़ालिकल किताबो ला रैब फी, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आप गली में देखेंगे, अगर कोई आलिम किसी देवबंदी से मिल गया, तो अगर हम कहेंगे कि अल्लाह को नबी का इल्म है, गैब का इल्म है, नबी को भी गैब का इल्म है, हम अहले सुन्नत का अकीदा है ना कि नबी को गैब का इल्म है। अब दूसरा आलिम कहता है जो गैर हो, वो कहेगा कि नहीं, नबी को गैब का इल्म नहीं। अब जो आम इंसान होता है, जो जाहिल होते हैं, वो क्या समझेंगे कि पता नहीं गैब का एक आलिम बोलता है, ये भी दाढ़ी वाला है, जुब्बे वाला है, पगड़ी वाला है, ये बोल रहा है कि गैब का इल्म नहीं है, और हम बोल रहे हैं कि गैब का इल्म है। हम माने तो किसको माने? अल्लाह तो कर रहा है कि ये किताब जिसमें कोई शक नहीं है, और दोनों कुरान की आयत पढ़ रहे हैं। एक कह रहा है कि नबी को गैब का इल्म, एक कह रहा है कि नबी को गैब का इल्म नहीं। तो कुरान तो दोनों पढ़ रहे हैं,
माने तो किसको माने, कैसे माने, किस अंदाज से माने? तो कुरान ने कहा हुदल, हुदन ये क्या है? हिदायत है। जैसे कि यहाँ पर कुछ जानने वाले भी होंगे, पढ़ने वाले बच्चे, और कुछ आलिम भी हों। एक होता है जुलहाल और एक होता है हाल। जैसे मिसाल के तौर पर मैं बोलूं कि साहिब अपने घर से आए इस हाल में कि वो शेरवानी पहने हुए थे, है ना? तो अब ये शेरवानी पहनना साहिब की ये एक इल्लत, एक पहचान हुई ना? यानी इस हैसियत से आए कि उनके पास कुर्ता नहीं, शेरवानी था। तो ये एक हाल है जो उसकी कैफियत को बयान कर रहा है, उसके तरीके को बयान कर रहा है, उसकी इल्लत को बयान कर रहा है। ऐसे ही कुरान कह रहा है ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है ला रैब फी, जिसमें कोई शक नहीं, मगर किसके लिए? हुदन लिल मुत्तकीन, ये हिदायत सिर्फ किसको देगी? किसको देगी? मुत्तकी को। किसको? तकवा वाले को। अब पहचान मिल गई। अब कोई आलिम अगर ना हो तो अगर कोई देख रहा है और कह रहा है कि नबी का इल्म जो है वो नबी कुछ नहीं जानते, नबी मरकर मिट्टी में मिल गए, माज़अल्लाह, नबी को इल्मे गैब नहीं, माज़अल्लाह, नबी को इख्तियार नहीं, माज़अल्लाह, तो अब देखना कि ये जो जिसकी जबान से ये बात निकल रही है वो तकवा वाला है या गैर तकवा वाला है? तकवा वाला है या गैर तकवा वाला है? तो अब हम आज से 1500 साल पहले की जिंदगी को उठाकर देखते हैं। तो अब जब देखते हैं तो क्या हम देखेंगे कि तकवा वाले अली थे, अली ने कभी नबी को ऐसा कहा है? तकवा वाले मौला हुसैन थे, क्या हुसैन ने ऐसा कभी कहा है? तकवा वाले इमाम ज़ैनुल आबिदीन थे, क्या ज़ैनुल आबिदीन ने ऐसा कहा है? तकवा वाले गौसे आजम थे, क्या गौसे आजम ने ऐसे कहा है? तकवा वाले ख्वाजा गरीब नवाज थे, क्या ख्वाजा गरीब नवाज ने ऐसा कहा है? तकवा वाले बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर थे, क्या उन्होंने ऐसा कहा है? बाबा फरीदुद्दीन ने कहा है, हजरत मखदूम सिमना ने कहा है, आला हजरत ने कहा है, मुफ्ती आजम हिंद ने कहा है, सरकार कला ने कहा है। जब तकवा वाले की लिस्ट उठाकर देखते हैं तो तमाम तकवा वाले यही कहते हुए नजर आते हैं कि अल्लाहू अकबर, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने आपको सारी कायनात का इल्म अता फरमाया है, या रसूल अल्लाह, आपको अल्लाह ने इख्तियार दिया है, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने आपको कायनात में तसर्रुफ करने की ताकत अता फरमाई है। तो आप पहचान मिल गई कि अगर कोई देख कर कह रहा है कि नबी का इल्म नहीं है तो पहले देखना कि ये तकवा वाले से निस्बत रखता है या नहीं रखता है, तकवा वाले से मोहब्बत रखता है या नहीं रखता है। अगर उसकी जबान तकवा वाले से मोहब्बत की दलील होगी, समझ लेना ये मुसलमान है, और अगर तकवा वाला छूट गया समझ लेना कि ये काफिर होकर चला जाएगा। तो कुरान ने बता दिया कि मुसलमानों अपने आप को तकवा वालों के साथ बना दो, क्योंकि तुम्हारा दिल और तुम्हारी जान जो है ना ये वलियों की सोहबत में हुआ करती है। अब अगर मैं आपको कहूं कि यहां पर जितने भी लोग हैं सब मुर्दे हैं, तो मेरी बात ये झूठ होगी या सही? बोलिए भाई, झूठ होगी ना? अब मैं अगर खुल्लम खुल्ला झूठ बोलूं तो आप अदूनी में जो दारुल इफ्ता है वहां जाकर के पूछेंगे फला मुफ्ती साहब आए थे, मजमे में बैठकर कहा कि सब मुर्दे हैं, इन पर क्या फतवा लगेगा? तो मुफ्ती साहब कहेंगे ये फासिक है क्योंकि इसने झूठ बोला, अब इसके पीछे नमाज जायज नहीं। यही लगेगा ना? एकदम बिल्कुल लिया है। लेकिन मैं पूछता हूं कि ठीक है मेरे पीछे नमाज जायज नहीं क्योंकि मैंने झूठ बोला, मगर उस मुफ्ती साहब से पूछिए जाकर कि उनके पीछे नमाज नहीं, लेकिन अगर वो खुद नमाज पढ़े तो उनकी नमाज होगी या नहीं होगी? होगी या नहीं होगी? सब बिल इत्तेफाक कहेंगे कि हाँ भाई उनके पीछे नहीं होगी लेकिन उनकी नमाज। क्यों? इसलिए कि मैं अगर किसी जिंदे को मुर्दा कहूं तो सिर्फ और सिर्फ फासिक होगा, काफिर नहीं।
صرف اور صرف فاسق ہوں گا، کافر نہیں۔ لیکن اگر کوئی یہ کہہ دے کہ حسین مردہ ہے، کوئی یہ کہہ دے کہ شہید مردہ ہے، تو وہ فاسق نہیں بلکہ کافر ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرا جو یہاں پر زندہ ہے یہ صرف میرے فسق کو ظاہر کر رہا ہے، اور وہاں پر جو تم نے جس کو اللہ نے زندہ کہا تم اس کو مردہ کہہ رہے ہو۔ یہ قرآن کا انکار ہے، یہ کیا ہے؟ قرآن کا انکار ہے۔ اور اللہ قرآن میں کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، کہ تم انہیں مردہ مت کہو جو اللہ کی راہ میں شہید کر دیے گئے، بلکہ وہ زندہ۔ تو اگر میں زندے کو مردہ کہوں تو صرف فاسق اور وہ بدعقیدہ، اگر اللہ نے جسے زندہ کہا اس کو اگر مردہ کہہ دے۔ اب اگر ہم مفتی ہو کر کے فتویٰ لگا دیں ان کے کفر کا، تو کچھ لوگ آ کر کے انگلیاں کیوں ڈالتے ہیں کہ ان کو کافر کہہ رہے ہیں؟ ارے میں کہاں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے۔ قرآن پہ لگا فتویٰ، قرآن پہ لگا نہیں لگا سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے فرمان کو جو نہیں مانتا وہ کافر ہو جائے گا، کافر ہو جائے گا۔ اسی لیے ہم یہاں پر الحمدللہ عظمت اولیاء اور یاد امام حسین کی محفل کو سجانے بیٹھے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس محفل کے صدقے طفیل میں ہمیں دونوں جہان کی برکتیں عطا فرمائے، اور جو سجانے والے ہیں ان کو بھی برکتیں عطا فرمائے۔ تو عظمت اولیاء وہ چراغ کا نام ہے کہ اس سے کئی چراغیں روشن ہوا کرتی ہیں، کئی چراغیں۔ اولیاء کرام حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شروع ہوتی ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ سے۔ ایک حدیث پاک میں آپ کو سناتا چلوں، اس کے بعد میں اپنے موضوع پہ آ جاؤں گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب زمین کو پیدا فرمایا تو زمین ہلنے لگی۔ زمین کیا ہو گئی؟ ہلنے لگی۔ اللہ کے فرشتے نے رب کریم کی بارگاہ میں عرض کیا، مولا کریم یہ زمین ہل رہی ہے، اس کو شانت کرنے کی کوئی ترکیب ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑ کو اس زمین پر پیدا فرما دیا۔ وہ زمین رک گئی، تھم گئی۔ پھر اللہ کے فرشتے نے کہا، مولا اس پہاڑ سے بھی کوئی زیادہ قوی تیری مخلوق میں سے ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہاں اس پہاڑ سے بھی زیادہ قوی میری مخلوق میں ہے۔ کہا اس کو پیدا فرمایا، اور وہ ہے لوہا، جو لوہے سے پہاڑ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو پھر اللہ نے کہا، پھر فرشتے نے کہا، مولا کیا لوہے سے بھی زیادہ کوئی قوی چیز ہے جو لوہے کے اوپر بھی بھاری پڑے؟ تو اللہ نے کہا ہاں ہے، وہ ہے آگ جو لوہے کو بھی پگھلا دیتی ہے۔ پھر فرشتے نے کہا، اے اللہ کیا اس سے بھی کوئی قوی چیز ہے جو آگ پہ بھی بھاری ہو؟ کہا ہاں اس سے بھی ہے، وہ ہے پانی جو آگ کو بجھا دیتی ہے۔ تب اللہ نے پانی کو پیدا فرمایا۔ پھر اللہ کے فرشتے نے کہا، اے مولا اس سے بھی قوی کوئی چیز ہے؟ کہا ہاں اس سے بھی کوئی قوی چیز ہے، وہ ہے ہوا، کہ جب طوفان بن کر آتی ہے تو وہ دریا کے ہچکولے لگانا شروع کر دیتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہوا کو پیدا فرمایا۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں فرشتے نے عرض کیا، مولا کریم کیا ان تمام چیزوں سے بھی زیادہ تیری مخلوق میں کوئی ایسی شے ہے جو ان تمام پہ بھی بھاری ہو جائے؟ تو اللہ نے کہا ہاں ہے۔ کہا کون؟ کہا وہ میرا متقی بندہ ہے۔ کہا میرا وہ متقی بندہ ہے۔ اب یہاں پر میں بات روکتا چلو، متقی بندہ کون ہوتا ہے؟ تمام کو معلوم ہے، جو تقوی اختیار کرتا ہے وہ اللہ کا ولی ہوا کرتا ہے، جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ کا ولی ہوا کرتا ہے۔ اب میں آپ کو سامنے بتاتا چلو، حضرت خواجہ غریب نواز علیہ الرحمت و رضوان کی ذات مبارکہ ہے۔ اس حدیث کے تناظر میں آ کر دیکھتے ہو، جیسے ایک چیز ہے، پہلے ایک سائنس کی بات میں آپ کے سامنے پیش کر دو تاکہ آپ کو حضرت خواجہ غریب نواز کی یہ کرامت آپ کے دلوں میں بس جائے۔ ہاں سائنس کہتا ہے، یہ آج کا سائنس کہہ رہا ہے کیا
کہ ایک انسان اگر دوسرے انسان کے سامنے بیٹھا ہو، سمجھ رہے ہیں، تو اگر جس انسان کا دل قوی ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، تو اور جس انسان کا دل کمزور ہوتا ہے، تو اس کی صحبت میں، یعنی کمزور دل پر، جو کمزور دل والا ہوتا ہے نا، اگر وہ قوی دل والے کے پاس بیٹھا ہوا ہے تو اس کے دل سے وہ شعاعیں یعنی چمک نکلتی ہے نا، تو دونوں کا دل جو ہو جاتا ہے برابر ہو جاتا ہے۔ کب؟ کچھ سالوں کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد۔ یعنی مثال کے طور پر میں یہاں پر بیٹھا ہوں، میرے ایک شاگرد یہاں پر بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، اب میرے دل سے جو آواز نکل رہی ہے، ذہن میں رکھنا، یعنی میری سانس اگر نکل رہی ہے تو کتنے حیثیت سے نکل رہی ہے ہم کو نہیں معلوم، آپ کی سانس کتنی طاقت سے نکل رہی ہے نہیں معلوم، لیکن سائنس کہتی ہے کہ اگر میری سانس اور تمہاری سانس جب برابر چلنے لگے، جب برابر چلنے لگے تو ایک کا رنگ دوسرے میں رنگ جاتا ہے، ایک کا رنگ کیا ہو جاتا ہے؟ دوسرے میں رنگ جاتا ہے۔ جب میں یہ بات سائنس کی پڑھ رہا تھا نا تو میرے دل میں خیال آیا، آہا، اسی لیے اولیاء کرام کی بارگاہ میں جب کوئی بزرگان دین جو کہتے ہیں کہ ذکر کرو تو سب برابر کرو، کسی کی آواز نہ بلند ہونا نہ کم ہونا، برابر رکھنا، تاکہ ایک دوسرے کا ذکر جب ایک دوسرے سے ملتا ہے اور جتنے محفل والے برابر ذکر کرتے رہتے ہیں اتنا ہی وہ ذکر اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے۔ اسی لیے اولیاء کرام جو ہے نا کہتے ہیں برابر آواز آنا، کسی کی زیادہ، کسی کی کم، کسی کی یہ، کسی کی وہ نہیں۔ تو یہ سائنس تو اب کہہ رہا ہے، ولی نے پہلے پریکٹیکل بتا دیا ہے، ولی نے پہلے ہی پریکٹیکل بتا دیا ہے، کیونکہ غوث اعظم کی بارگاہ میں جب ذکر ہوتا تھا نا تو صرف انسان ذکر نہیں کرتے تھے، دیوار بھی ذکر کرتی تھی، چرند و پرند بھی ذکر کرتی تھی، اور رب کعبہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ جو ذکر میں انسان برابر رہتے، پرندے بھی ذکر میں اسی کی طرح آواز نکل کر برابری کا ساتھ دیتے تھے، برابری کا ساتھ دیتے تھے۔ تو مطلب یہ ہے کہ اگر تم کسی شیخ کی بارگاہ میں جاؤ تو جانے کے بعد فوراً یہ نہیں کہنا کہ مجھے آسمان پر پہنچا دو، نہیں کہنا، کیوں؟ اس لیے کہ عبادت سے اجرت نہیں ملتی، عبادت جو انسان پیسے کے لیے نہیں کرتا، اگر عبادت انسان پیسے کے لیے کرتا تو حضرت مولا حسین جب کرب و بلا کی سرزمین پر آخری سجدہ کیا تو اس وقت اللہ سے یہ کہا تھا کہ رضیت ربی، اے میرے رب کیا تم مجھ سے راضی ہو گیا؟ راضی ہو گیا۔ وہاں پر اجرت نہیں تھی، یہ بتا رہے تھے حسین کہ مولا میں جو یہاں پر آیا اپنے خاندان کو لٹا دیا تو کسی اجرت کی وجہ سے نہیں، تیری رضاعت کی وجہ سے لٹایا۔ اجرت ہوتی تو مولا حسین اپنے ننھے علی اصغر کو لے کر میدان کرب و بلا میں نہ آتے، اگر اجرت ہوتی تو علی اکبر کا سینہ چاک نہ ہوتا، اگر اجرت ہوتی تو عباس علمبردار کے بازو نہ کٹتے، اگر اجرت ہوتی تو حضرت زینب کے آنکھوں میں آنسو نہ آتے، اگر اجرت ہوتی تو حضرت زین العابدین سسکتے نہیں۔ اجرت نہیں تھی بلکہ محبت تھی، اسی لیے سب لٹا دیا اور کہہ دیا کہ محبت میں اگر جان بھی لٹا دے تو حسین کی ایک جان کیا، مولا اگر 70 جان دے دے تو حسین 70 جان بھی لٹاتا چلا۔ تو میں کہہ کیا رہا تھا کہ سائنس کیا کہتا ہے کہ جب دل سے دل مل جاتا ہے تو ایک دوسرے کا جب دل ملتا ہے تو ایک کے دل کا اثر دوسرے کے دل پر آٹومیٹک آتا ہے، اور یہ قرآن کہتا ہے صبغت اللہ، اللہ کا رنگ، ومن احسن صبغہ، اور کیا ہی بہترین رنگ ہے۔ ارے اللہ کا رنگ کون ہے؟ یہ لال پیلا ہرا نہیں، تمام مفسرین کا اتفاق ہے، اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے ولی جو اللہ کے نورانیت کو لوگوں میں ظاہر کرتے ہیں، یہ ہے اللہ کا رنگ۔ تو سائنس آج کہہ رہا ہے نا، میرے خواجہ نے
800 साल पहले ही करके बता दिया। अरे साइंस, तुम मेरे ख्वाजा की जिंदगी पढ़ता ना तो ये कौल आज नहीं 800 साल पहले ही कह देता कि जब एक दूसरे के सोचते हैं इंसान कि अरे तसर्रुफ कैसे करता है, ये सुन्नी आते हैं और बोलते हैं कि बस अल्लाह के वली वहां चले गए, यहां चले गए, फला जगह चले गए। एक सिंपल सी मिसाल में देता हूं, ये हाथ है ना, मेरे काबू में है अभी, यहां पे ला करके इंजेक्शन डाल दो मुझे, सुंद हो गया ये, अब मेरे काबू में रहा एक इंजेक्शन जिसको किसने बनाया? इंसान ने। 4 घंटे के लिए 5 घंटे के लिए इंजेक्शन डाल दो तो क्या हो जाएगा? हो जाएगा ना। हदीस आओ, अल्लाह का बंदा जब जिक्र करता है, अल्लाह का बंदा जब जिक्र करता है तो अल्लाह फरिश्तों से कहता है, फरिश्ते इसके रूह को मेरे कब्जे में डाल, इसके रूह को मेरे कब्जे में डाल। अब ये जिक्र कर रहा है, अपने हिसाब से नहीं चलेगा, मेरे हिसाब से चलेगा, मेरे हिसाब से चलेगा। मेरे हाथों में इंजेक्शन डाला गया, अब हाथ मेरे हाथ को पकड़कर चाहे तो इधर कर दो, चाहे तो उधर कर दो, मेरा हाथ काम नहीं कर रहा है क्योंकि इसमें दुनिया का इंजेक्शन लगा है, मेरा हाथ काम नहीं। अब मैं पूछता हूं कि जब 5 घंटा दुनिया का इंजेक्शन एक हाथ को सुंद करके मेरे काबू से बाहर कर सकता है, ए खुदा तेरी रहमत का तरीका कितना है कि जब तू मुत्तकियों को अपनी रहमत के साए में लेता होगा तो उसको क्या क्या नहीं तसर्रुफ कराता होगा। पता चल गया मुसलमानों, वलियों को अक्ल से ना देखो, अल्लाह की रहमत से देखो, समझ में आती है। तो मैं बता क्या रहा था? हजरत अबू सईद खुदरी की हदीस यही बता रहा था ना। अब आओ, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अपने पीरो मुर्शिद हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी अलैहि रहमत व रिज़वान की बारगाह में गए। जाने के बाद हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी ने कहा, बेटे मोइन जरा ऊपर उठा।